बेहद ममनून हूँ अंजुमन तरक्की उर्दू पाकिस्तान के जो हमारे अहदेदारान हैं कि उन्होंने मुझे पहले सेशन में की नोट स्पीकर की हैसियत से मुझे एजाज़ बख्शा और अब ये दूसरा सेशन जो है इसकी मुझे सराहत अदा की। ये बहुत ही एक अहम सेशन था और इसमें 4 जो मकालात यहाँ पेश किए गए या गुफ्तगू हुई, चारों बहुत ही अहम मौज़ूआत थे, जिसमें ख़ास तौर से शादाब एहसानी ने जो रिसाला उर्दू है इसकी 100 साल तो इसकी इशाअत का जो इसमें सिलसिला कायम हुआ था उनका बड़ी तफसील से जिक्र किया और बाज़ हमें ऐसे वॉल्यूम्स या रिसाला उर्दू के ऐसे खुसूसी नंबर्स का पता चला कि जिनकी इशाअत सानी की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि अगर आज से 70 साल पहले या 80 साल पहले इकबाल पर कोई नंबर शाया हुआ है तो जो लिखने वाले लोग हैं रिसाला उर्दू में वो तो पहले दिन से लेकर के आज तक कहीं भी हमें कोई कमतर मेयार के लिखने वाले लोग नज़र नहीं आते। तो आज से अगर 70 साल पहले एक इकबाल नंबर शाया हुआ या मीर अनीस नंबर शाया हुआ या हादी नंबर शाया हुआ तो मैं ये समझता हूँ कि कहीं ना कहीं हमें अपने प्रोग्रामों में उन जो खुसूसी शुमारे हैं उनको ज़रूर पेश नज़र रखना चाहिए और उनको दोबारा शाया करना चाहिए। वो एक हमारा वरना होता ये कि कोई मुहक्किक तो आकर शायद उनकी तलाश करेगा, लेकिन आम आदमी उस ज़माने के इकबाल नंबर को या हादी नंबर को शायद ना देख सके, ना पढ़ सके। मुझे याद है नरंगे ख्याल के जो इकबाल नंबर थे वो नकूश ने 3 जिल्दों में शाया किया और वो इतने आला दर्जे के शुमारे हैं और उसमें लिखने वाले जो लोग हैं मौलवी अब्दुल हक समेत इतने लोग उसमें लिखने वाले हैं और इतने शानदार वो मज़ामीन हैं कि हर जगह वो तहकीकी हवाले के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। तो इसमें एक ये है कि हमें थोड़ा सा एनकरेज करना चाहिए, थोड़ा हौसला अफजाई करनी चाहिए अपने उन स्कॉलर्स की भी जो यहाँ आते हैं और उनको हम ये बताएं कि ये भी एक मौजूद है कि रिसाला उर्दू के 50 साल पर कोई काम कर ले या अगले 50 सालों पर कोई काम कर ले या कौमी ज़बान पर जो अभी एक गुफ्तगू कर रही थी यास्मीन, वो भी एक हमारा असासा है कौमी ज़बान जो है और कौमी ज़बान की अपनी एक तारीख है। उससे पहले हमारी ज़बान और हमारी ज़बान से पहले मौलवी साहब ने हैदराबाद कटन में जाके जो अक्सर रिसाला जो है वो निकाला था उस ज़माने में देखिए उसके अंदर हाली भी शाया होते थे, मौलवी ज़काउल्लाह भी शाया होते थे, मौलवी चरागती भी शाया होते थे, गरामी भी शाया होते थे। तो ऐसे ऐसे लोग उस ज़माने में उन रसायल में शाया हुए। तो ये तो एक पूरी एक हेरिटेज है, एक पूरी विरासत है, यूँ समझ लीजिए कि कौमी ज़बान है, हमारी ज़बान है, रिसाला अफसर है, रिसाला उर्दू है। ये यकीन कीजिए कि हमारे यहाँ उर्दू में तो बाद में ये नकूश वगैरह इन लोगों ने ऐसे रसायन थे जिनमें रिसर्च की तरफ ज़्यादा तवज्जो दी गई, लेकिन मौलवी अब्दुल हक का विजन देखिए आप कि आज से 100 साल पहले उन्होंने खालिसन रिसर्च के फ़रोग़ के लिए रिसाला उर्दू जारी किया। तो ये अब मौलवी अब्दुल हक के किसी भी पहलू से उनको देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि वाकई ये शख्स कोई जीनियस था जिसने अतराफ में काम किया, डायमेंशन में काम किया, जिहाद में काम किया, मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें हमारे सामने वो लेकर आए। दक्कनी अदब हो गया, लिसानियात हो गई, तहकीक, तनकीद, तबसरा, मुकदमे, खुतबात, किस चीज़ को आप देखेंगे कि एक पूरा जहान है, इसमें कोई शुबा नहीं है। फिर ज़ाहिर है इन्होंने यहाँ बड़ी तफसील से जो मौजूदा साल की इनकी इशाअतें हैं
اور جو کتب انہوں نے شائع کیے ہیں وہ سب اپنے طور پہ مثلاً علی عباس حسینی کا ایک کمپلیٹ ایک مکمل کام جو ہے ان کے جو افسانے ہیں وہ 2 جلدوں میں شائع ہو گئے اور شاید یہ نند کشور نے شائع کیے تھے. اس کے بعد پاکستان میں ہم نے صرف نام سنا تھا تو وہ اب کتابی شکل میں آ گئے. مولوی عبدالحق کے مشاہیر کے نام تھے وہ کتابی شکل میں آ گئے. جو آج کل دہشت گردی کا ایک بڑا فتنہ یا آشوب ہمیں نظر آتا ہے اس صورتحال کو ظاہر علمی سطح پر یا فلسفیانہ سطح پر اس کو ایک تھیسس کے اندر اگر موضوع بنایا گیا ہے تو اس پر ایک کتاب جو ہے وہ انجمن نے شائع کر دی ہے. اور جس طرح پریم چند کی کے بارے میں جو 2 کتابیں یہاں شائع ہوئی ہیں ان کا ایک ناول ہے اور ان کی بیوی کی ان کے بارے میں جو یادداشتیں ہیں تو یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. یہ سب تحقیقی کام ہے اور یہ سب تحقیقی حوالے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اب پہلے بھی بہت عمدہ کام ہوتا رہا اور اب بھی ہماری جو ٹیم ہے وہ ٹیم جو ہے کتابوں کی اشاعت اور اس کے انتخاب میں بڑی سلیکٹیو ہے. بہت یعنی اس پر کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, انتخاب کرتے ہیں اور پھر اس کو شائع کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی ادارے کی ایک بڑائی کی نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ اس کا کام جو ہے وہ معیاری ہو. کوئی شخص یہ انگلی نہ اٹھا سکے کہ یہ غیر معیاری کام ہے یا یہ کوئی شاید اقربا پروری ہے یا یہ کسی سفارش کی بنا پر یہ شائع ہوا ہے. ہم لوگ بھی جب سفارش کرتے ہیں تو کوشش یہ کرتے ہیں. اب جیسے ڈاکٹر انوار احمد کا ذکر ہوا کہ انہوں نے یہ 2 کتابیں جو ریکمینڈ کی تھیں تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ کوئی ایسی کتاب جو ہے وہ موضوع بنے جو واقعتاً دوسروں کے لیے مفید ہو. اور بہت ہی اہم باتیں کر رہے تھے, بڑے اہم نکات اٹھائے. ڈاکٹر یوسف خشک نے خود ایک بڑے ادارے کے سربراہ ہیں اور خاص طور سے جو انہوں نے زبانوں کا مسئلہ چھیڑا ہے اس میں مجھے یاد ہے جب سے انہوں نے چارج لیا تھا وہ اس وقت سے کوشاں ہیں کہ پاکستان جو بڑھتی ہوئی زبانیں ہیں یا مر رہی ہیں زبانیں ان کو کسی طرح سے محفوظ کیا جائے یا ان کو کسی طرح سے بچایا جائے. تو یہ کوششیں تو کر رہے ہیں لیکن اس میں حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو یا ہمیں ان زبانوں کو جو مر رہی ہیں انہیں کسی نہ کسی طرح سے جو ٹیکنالوجی ہے IT کی ٹیکنالوجی ہے وہاں تک ہمیں ان کو لانا پڑے گا. ان کے جو مائکروسافٹ ایک ٹیکنالوجی گئی ہے اس سطح پر لانا پڑے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں محفوظ ہوں گی, زبانیں محفوظ ہوں گی اور زبانیں ہی کلچر ہے, زبانیں ہی تہذیب ہے, زبانیں ہی تاریخ ہے. اس کے بغیر کچھ نہیں ہے. آپ اگر اپنی تاریخ لکھیں گے بغیر زبان کے نہیں لکھ سکتے. آپ اگر اپنے کلچر کو شناخت کرنا چاہتے ہیں بغیر زبان کے آپ کلچر کو شناخت نہیں کر سکتے. آپ اگر کہتے ہیں کہ آپ کسی تہذیبی زندگی کی ایک نشانی ہیں یا علامت ہیں تو اس تہذیب کو بھی تلاش کرنے کے لیے آپ کو زبان کا سہارا لینا پڑے گا. ہمارے جو بڑے بڑے ادیب شاعر ہیں ان سب نے ہمیں جس تہذیب سے آشنا کیا ہے وہ غزل کی تہذیب ہو, وہ ہماری شاعری کی تہذیب ہو, وہ ہمارے فکشن کی تہذیب ہو. آپ ہر جگہ دیکھیں کہیں بھی آپ صرف باغ و بہار کو اٹھا کر ایک دفعہ پڑھ لیں, میر امن کی باغ و بہار کو, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بصرہ و بغداد کی کہانی ہونے کے باوجود اس نے ہماری تہذیب کو بیان کیا ہے. ہمارے دسترخوان پہ چنے ہوئے جو کھانے ہیں ان کی تفصیل جو ہے اس نے بیان کی ہے. تو ایک جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح ادب جو ہے یا زبان جو ہے وہ ہماری رہنمائی کرتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب ظاہر خود بھی بہت متحرک اور فعال آدمی ہیں اور بہت کام کر رہے ہیں دن رات. تو میں سمجھتا ہوں یہ سیشن ہمارا بہت ہی مفید سیشن اس لحاظ سے رہا کہ اس میں ہمارے چاروں جو مضمون نگار تھے انہوں نے ایسے نکات اٹھائے کہ جو ہمیں سب کو سوچنے پر مائل کریں.